زندگی کے بساط پہ ہمارے تو سارے ہی مہرے ناکارا نکلے ہیں. کہ یہ عشق کرنا تم جیسے بڈھوں کا کام نہیں ہے. آگ لگے تجھے جاسوس بولتے ہیں. سوچ رہے ہیں کہ اب ہم شادی کر لیں. بڑھاپے میں کیا آڑی بنو گے آڑو. وہ دیکھنے میں کیسی لگتی ہے؟ چڑیل ہے چڑیل. ایک بڈھا چاروں خانے چل. نہایت دلچسپ ڈراموں اور انٹرٹینمنٹ سے بھرپور شوز کسی بھی وقت دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.